अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि बलगाए उस्मान को कह रहा था कि जब तक मुझे चंगेज़ खान के कवानीन नहीं मिल जाते तब तक ये फंदा तुम्हारे गले में रहेगा। इस किस्त के आगाज़ में उस्मान कहता है, ठीक है, मुझे मंजूर है, बुरहान कवानीन लेकर आओ। यह सुनकर बलगाए कहता है, जरकुताई अपने सिपाहियों के साथ बुरहान को लेकर जाओ और कवानीन लेकर आओ। इतने में गोगतू कहता है, जनाब बलगाए, अगर आप इजाज़त दें तो बुरहान को मैं लेकर जाता हूँ। बलगाए रजामंद हो जाता है। फिर गोगतुक बुरहान को पकड़कर एक तरफ चला जाता है। इसी दौरान उस्मान एक छोटा सा खंजर निकालकर रस्सी काटने लगता है, जो दरअसल उसे गोगतुक ने दिया था, और वो मायदे वाला कागज़ भी गोगतुक ने उसके लिबास में रखा था। इसी दौरान गोगतुक और बुरहान घोड़े के पास पहुंच जाते हैं। बुरहान आहिस्ता से कहता है, गोगतुक, अब हम क्या करेंगे भाई? क्या हम उस्मान साहब को यहाँ अकेला छोड़ देंगे? गोगतुक कहता है, उस्मान भाई संभाल लेंगे, तुम फिक्र मत करो। इसके बाद वो बुरहान को घोड़े पर सवार करके रवाना हो जाता है, जबकि उस्मान मुसलसल रस्सी काटने में मसरूफ़ था। दूसरी तरफ आलिशार की हवेली में शादी की तैयारियां जारी थीं। जोरा कह रही थी, मैं तुम्हारा जितना शुक्रिया अदा करूं वो कम है आईगुल, और देखा जाए तो ये तुम्हारी खुशकिस्मती है। आलिशार साहब हमारी मुश्किलों में हमारा सहारा बने। आईगुल कहती है, आलिशार साहब का शुक्रिया, लेकिन अगर कबीले में ये सब पता चल गया तो फिर क्या होगा? अगर उस्मान को कुछ हुआ तो आसपास के कबीले किसका साथ देंगे? जोरा कहती है, वो सब हमारा साथ देंगे। अगर किसी ने बगावत की तो उसको बख्शा नहीं जाएगा। आईगुल कहती है, अब मेरी वाहिद ख्वाहिश उस्मान और उसके आमियों को ख़त्म करके बाबा को सब कुछ दिलाना है जिसके वो हकदार हैं। दूसरी जानब शेख अदबाली अपने साथियों को कुछ इस्लामी वाक़यात सुना रहे थे। इसी दौरान आलिशार और आईगुल का निकाह शुरू हो जाता है। कुछ ही देर में निकाह मुकम्मल हो जाता है। इस तरह आलिशार और आईगुल की शादी हो जाती है। इसके बाद सब लोग खड़े हो जाते हैं। इतने में बहादुर और बुरजन वहाँ पहुँचते हैं। बहादुर कहता है, उन्होंने मुझ पर और मेरे सिपाहियों पर गाद लगाकर हमला किया और सबको मार दिया। धुंधार कहता है, तो चलें फिर, हमें किसका इंतज़ार है? यह मर्दानगी दिखाने का वक्त है। इतने में धुंधार की तबीयत खराब हो जाती है। इस तरह धुंधार बेहोश होकर गिर जाता है। दूसरी तरफ बलगाए कह रहा था, अब मुझे सब कुछ सच सच बताओ उस्मान। उस्मान कहता है, गियातू शहनशाह को उसके तख्त से हटाकर वहाँ सोफिया को बिठाना चाहता था। बलगाए कहता है, तो तुमने महल के गद्दारों के नाम शहनशाह को बता दिए। उस्मान कहता है, वो नाम मुझे कहीं और से नहीं बल्कि बूके से मिले, अगर यकीन नहीं तो पूछ लो उससे। फिर बलगाए कहता है, गियातू के बारे में तुम मुझे क्या मालूमात देने वाले थे? उस्मान कहता है, जब बुरहान कवानीन ले आएगा तो तुम मुझे आज़ाद कर दोगे, फिर मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगा। बलगाए कहता है, मैं ज़िंदा तुम्हारी खाल उधेड़ दूंगा, जब मैं तुम्हारी हड्डियों से गोश्त अलग करूंगा तो तुम खुद देखोगे। यह कहकर बलगाए एक तरफ खड़ा हो जाता है, जबकि इसी दौरान उस्मान मुसलसल रस्सी काटने में मसरूफ़ था। कुछ ही देर में रस्सी काट जाती है। इतने में बलगाए कहता है, बांध दो इसे। इस तरह उस्मान भागने लगता है। फिर बलगाए कहता है, जाओ पकड़ो इसे, ये मुझे जिंदा चाहिए। यह सुनकर सब मंगोल सिपाही उस्मान के पीछे लग जाते हैं। दूसरी जानिब मलिक आलिशार के पास पहुंचता है। आलिशार पूछता है, तबीब ने क्या कहा? मलिक कहता है, धुंधार साहब की तबीयत ठीक नहीं है, कुछ दिन आराम करेंगे तो बेहतर हो जाएंगे। फिर बहादुर कहता है, अब उनसे हिसाब लेने का वक्त आ गया है। आलिशार कहता है, हाँ बिल्कुल, हमें उन्हें जल्द से जल्द सबक सिखाना होगा। दूसरी जानब सलजान खातून शेख अदबाली के ठिकाने पर पहुंच जाती है। शेख अदबाली और बाला खातून उसे खुश आमदीद कहते हैं। फिर वो तीनों एक तरफ बैठ जाते हैं। शेख अदबाली कहते हैं, बाला ने मुझे बताया कि कबीले के हालात ठीक नहीं हैं। धुंधार साहब जो कर रहे हैं वो मुझे मालूम है, लेकिन उस्मान साहब क्या कर रहे हैं ये मैं नहीं जानता। सलजान कहती है, मेरा उस्मान मुख्तलिफ चालों में फंसा हुआ है, लेकिन वो लड़ना नहीं छोड़ता और उसकी नीयत अपने चचा को हकीकत दिखाना है। इसी वजह से आईगुल के निकाह पर उस्मान ने एतराज़ किया था, क्योंकि वो आईगुल के ज़रिए इस मसले को हल करना चाहता था। यह सुनकर बाला काफ़ी मुतमईन हो जाती है। दूसरी तरफ उस्मान भाग रहा था, जबकि बलगाए और उसके सिपाही उस्मान का पीछा कर रहे थे। कुछ देर बाद उस्मान के सामने कमांडर बूके और उसके सिपाही आ जाते हैं और उस्मान पर हमला कर देते हैं। इस तरह उस्मान बूके के तमाम सिपाहियों को मार देता है। फिर बूके आगे आकर कहता है, हमारा हिसाब अभी बाकी है उस्मान। फिर दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है। इस तरह उस्मान बूके को गिरा देता है, लेकिन वो बलगाए के तीर का निशाना बन चुका था। इसके बाद बलगाए मजीद तीर चलाता है, लेकिन उस्मान उनसे बचने में कामयाब हो जाता है। आखिरकार उस्मान एक घोड़े के पास पहुंच जाता है और फिर उस पर सवार होकर घोड़े को भगा देता है।
پھر بلگائے کہتا ہے وہ زخمی ہے، زیادہ دور نہیں جا سکتا، اس کا پیچھا کرو۔ یہ سن کر منگول سپاہی حرکت میں آ جاتے ہیں۔ دوسری طرف قائی قبیلے میں بامسی مرکزی خیمے سے نکل کر باہر آتا ہے۔ اس کے جسم سے تیر نکال دیے گئے تھے۔ کندور پوچھتا ہے کیا آپ ٹھیک ہیں بامسی صاحب؟ بامسی کہتا ہے اللہ کا شکر ہے کندور، میں ٹھیک ہوں۔ پھر گندوز کہتا ہے وہ ایسا کرنے کی جرت کیسے کر سکتے ہیں؟ یقین نہیں آ رہا مجھے۔ بامسی کہتا ہے یقین تو مجھے بھی نہیں آ رہا کہ برجن ایسا کیسے کر سکتی ہے۔ اس غداری نے ہر ایک کے اندر زہر بار دیا ہے۔ غداری کا یہ مرض بہت پھیلتا جا رہا ہے گندوز۔ گندوز کہتا ہے تو پھر اب اس مرض کو ختم کرنے کا وقت آ چکا ہے بامسی صاحب۔ آج کا دن تلواروں کو استعمال کرنے کا دن ہے۔ آج کا دن علیشار کو اس کی اوقات یاد دلانے کا وقت ہے۔ اب ہم اس گیدڑ کو اس کی کھو میں جا کر ماریں گے۔ یہ کہہ کر وہ سب چل پڑتے ہیں۔ دوسری جانب علیشار اور دندار بھی قبیلے پر حملہ آور ہونے کی تیاری کر رہے تھے۔ زورا کہتی ہے آپ کو آرام کی ضرورت ہے دندار صاحب، آپ کو نہیں جانا چاہیے۔ دندار کہتا ہے وقت نہیں ہے زورا خاتون، مجھے اپنے ساتھی سرداروں اور سپاہیوں کے ساتھ ہونا چاہیے۔ اب جو بھی میرے راستے میں آئے گا میں اسے کچل دوں گا۔ دوسری طرف گوکتک اور بران اس جگہ پہنچتے ہیں جہاں عثمان کو تیر لگا تھا اور پھر وہ وہاں سے بھاگ گیا تھا۔ وہ دونوں نشان دیکھنے لگتے ہیں۔ اتنے میں بران کو عثمان کی انگوٹھی مل جاتی ہے تو بران کہتا ہے مجھے لگتا ہے کہ عثمان صاحب ان سے بچ نکلے ہیں۔ پھر گوکتک خون کا نشان دے کر کہتا ہے بھاگتے ہوئے انہیں تیر لگا ہے، چلو بران جلدی چلتے ہیں۔ اس کے بعد وہ دونوں گھوڑوں پر سوار ہو کر روانہ ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران عثمان ایک گھوڑے پر جا رہا تھا لیکن اس کی حالت کافی خراب ہو رہی تھی اور کچھ دیر بعد وہ گھوڑے سے نیچے گر جاتا ہے اور بے ہوش ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف گندوز اور بامسی کا قافلہ علیشار کی حویلی کے باہر پہنچ جاتا ہے۔ پھر گندوز بلند آواز میں کہتا ہے باہر نکلو علیشار، اب حساب دینے کا وقت آ گیا ہے۔ بامسی کہتا ہے گندوز صاحب اگر آپ اجازت دیں تو یہ دروازہ توڑ دیا جائے گا۔ اس کے بعد وہ سب گھوڑوں سے نیچے اتر آتے ہیں۔ پھر بامسی دروازہ توڑنے کی کوشش کرنے لگتا ہے اور بار بار علیشار کو پکارنے لگتا ہے۔ دوسری طرف عثمان ہوش میں آنے لگتا ہے لیکن وہ اٹھ نہیں پا رہا تھا۔ اتنے میں دو آدمی وہاں پہنچ جاتے ہیں جو دراصل شیخ ادبالی کے درویش تھے۔ پھر وہ عثمان کو لے کر وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف بامسی دروازہ توڑنے کی کوشش کر رہا تھا جبکہ اندر علیشار اور اس کے سپاہی تلواریں نکال کر تیار کھڑے تھے۔ پھر دندار کہتا ہے وہ لوگ باہر سے چلا رہے ہیں، ہمیں کس چیز کا انتظار ہے؟ انہیں جواب دینا پڑے گا۔ علیشار کہتا ہے پہلے ہم انہیں خاموش کریں گے پھر ان سب کے سر اتار دیں گے، کھول دو دروازہ۔ یہ سن کر سپاہی حویلی کا دروازہ کھول دیتے ہیں۔ اس طرح وہ سب آمنے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ پھر دندار کہتا ہے پہلے تم نے زبردستی میری سرداری چھین لی اور اب میری جان لینے آئے ہو بھتیجے۔ گندوز کہتا ہے ہم لوگوں نے آپ کے خونی کھیل کو شروع ہونے سے پہلے ہی روک دیا۔ پھر دندار کہتا ہے تم نے میرے لیے اور کوئی راستہ چھوڑا ہی نہیں تھا گندوز، تم کیا سمجھتے ہو کہ میں بیوقوف ہوں؟ بامسی کہتا ہے تم بیوقوف ہی ہو دندار، تم نے اپنے ہی بیٹے کے قاتل کو اپنی بیٹی دے ڈالی، یہی قاتل ہے اس کا۔ دوسری طرف شیخ ادبالی کے درویش عثمان کو لے کر ان کے ٹھکانے پر پہنچ جاتے ہیں۔ عثمان کو زخمی حالت میں دیکھ کر سب پریشان ہو جاتے ہیں۔ پھر شیخ ادبالی کہتے ہیں اللہ کا شکر ہے یہ زندہ ہے، جلدی سے آگ جلاؤ۔ اسی دوران بالا خاتون عثمان کے لیے بہت پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے یا اللہ میری عمر بھی عثمان کو دے دے۔ اس کے بعد عثمان کا علاج شروع ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف علیشار کہہ رہا تھا میں ہمیشہ تنازعات سے بچنا چاہتا تھا لیکن تم لوگ میرے اوپر بہتان لگا رہے ہو، سپاہیوں حملہ کرو اور سب کو مار دو۔ سپاہی حملہ کرنے ہی لگتے ہیں کہ اتنے میں آئی گل سامنے آ کر کہتی ہے یہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ اپنے ہی خون پر تلوار اٹھانا کب سے شروع کر دیا آپ نے؟ یہ کہہ کر وہ اپنا دوپٹہ نیچے گرا دیتی ہے اور پھر سیڑھیوں سے اتر کر نیچے آ جاتی ہے۔ گندوز اپنی تلوار میان میں ڈال لیتا ہے۔ پھر علیشار کہتا ہے یہ دوپٹے کو پھینک کر لڑائی روکنے کا کیا مطلب ہے؟ ایک خاتون کی یہ جرت کہ وہ مردوں کے کاموں میں مداخلت کرے۔ آئی گل غصے میں کہتی ہے آپ مجھے اپنے کسی غلام کی طرح نہ ہی سمجھے تو بہتر ہوگا علیشار صاحب، میں کائی خاتون ہوں اور ضرورت پڑنے پر میں مرد ہوں۔ پھر دندار کہتا ہے بیٹی تم نے اپنا دوپٹہ گرا کر مجھے اپنی تلوار میان میں رکھنے پر مجبور کر دیا، لیکن علیشار صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، چلو اندر جاؤ شاباش۔ اس کے بعد آئی گل اور دوسری خواتین دوبارہ اوپر چلی جاتی ہیں۔ دوسری جانب شیخ ادبالی عثمان کے جسم سے تیر نکال دیتے ہیں اور پھر زخم پر گرم لوہا لگانے لگتے ہیں تاکہ زخم بند ہو جائے۔ اس کے بعد وہ زخم پر مرہم لگانے لگتے ہیں۔ دوسری طرف علیشار کہتا ہے گندو صاحب اور بامسی صاحب اگر نظام درہم برہم ہو گیا تو پھر اسے کوئی بھی سنبھال نہیں سکے گا۔ میں کہتا ہوں کہ کل سوگت میں ہم سب ایک جرگہ منعقد کرتے ہیں، وہ آپ کی جگہ ہے، وہاں آپ اپنے سپاہیوں اور گھوڑوں کو حفاظت فراہم کر سکتے ہیں۔ میں بھی دندار صاحب کے ساتھ وہاں آؤں گا اور ہم سب مل کر اس مسئلے کا کوئی حل نکالیں گے۔
یہ سن کر بامسی اور گندز رضامند ہو جاتے ہیں۔ پھر گندز کہتا ہے، اگر یہ تمہاری کوئی نئی چال ہوئی تو یہ اچھی طرح سے سمجھ لو علی شار کہ ہماری تلوار ہوگی اور تمہارا سر۔